अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं 5 ऐसे कामों के बारे में जिनमें से एक भी काम करने से घर में गरीबी आती है, और बताएंगे आपको 2 ऐसे कामों के बारे में जिनको करने से दुआ कबूल नहीं होती, और हम आपको बताएंगे 2 ऐसे वक्तों के बारे में कि जिस वक्त में मांगी गई हर दुआ कबूल होती है, और हम आपको बताएंगे 2 ऐसी निशानियों के बारे में कि अगर आप में ये 2 निशानियां जाहिर हो रही हैं तो आप समझ जाइए कि आपकी हर नमाज कबूल हो रही है। और फिर हम आपको बताएंगे कि बिस्मिल्लाह पढ़ना कब हराम है। तो दोस्तों, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है, आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक लाजमी देखिएगा, और जल्दी से आप इस वीडियो को एक लाइक कर दें और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो आइए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, आप माने या ना माने, लेकिन हम लोग जाने अनजाने में कुछ ऐसे काम कर बैठते हैं जिन कामों की वजह से हमारे घर में गरीबी आने लगती है, हमारे घर में तंगदस्ती मुफलिसी आने लगती है। तो आइए जानते हैं उन 5 कामों के बारे में जिन कामों से घर में गरीबी आती है। नंबर 1, रात में झाड़ू लगाने से। दोस्तों, जिस घर में डेली रात में झाड़ू लगाए जाते हैं उस घर में गरीबी आती है कि उस घर से बरकत उड़ जाती है, क्योंकि दोस्तों रात के वक्त में जो कीड़े मकोड़े होते हैं, जो जरासीम्स होते हैं, वो घर के कोनों में बैठ जाते हैं और वहाँ पर आराम करते हैं और अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र करते हैं, और रात के वक्त में उन कीड़े मकोड़े और जरासीम्स को दिखाई नहीं देता है। अगर आप रात के वक्त में झाड़ू लगाते हैं तो इससे उन कीड़े मकोड़े और जरासीम्स को परेशानी होती है, और अल्लाह तबारक व तआला अपनी किसी भी मखलूक को परेशानी में नहीं देख सकता। इसीलिए उस घर में गरीबी तंगदस्ती मुफलिसी आने लगती है, उस घर से बरकत उड़ जाती है। लेकिन हाँ दोस्तों, अब आप मान लीजिए कि आपके घर में रात में मेहमान आने वाले हैं, या आपके घर से रात में मेहमान गए हैं और आपका घर फैला हुआ है, तो ऐसे कंडीशन में आप रात में झाड़ू लगा सकते हैं। लेकिन अगर आप डेली रात में झाड़ू लगाते हैं तो ऐसे घर में गरीबी आ जाती है। बेहतर वक्त यही है कि आप सुबह के वक्त में या दोपहर के वक्त में झाड़ू लगाएं। नंबर 2, रात में झूठा बर्तन छोड़ना। दोस्तों, जिन घरों में रात में झूठे बर्तन छोड़े जाते हैं, यानी कि खाना खाने के बाद रात में बर्तन धुल करके नहीं रखे जाते, तो ऐसे घरों में गरीबी आती है कि जब सुबह के फजर के वक्त में फरिश्ते रिज़्क लेकर के आते हैं और देखते हैं कि जिन घरों में रात के झूठे बर्तन छोड़े गए हैं उस घर में रिज़्क तकसीम नहीं करते हैं। नंबर 3, कस्में खाने वाले शख्स के घर में। दोस्तों, जो शख्स झूठी या सच्ची कसम खाता है, बात बात पर कस्में खाता रहता है, तो ऐसे घर में मुफलिसी और गरीबी आने लगती है। जी हाँ दोस्तों, चाहे आप सच्ची कस्में खाएं या झूठी कस्में खाएं, आपके घर में गरीबी आने लगेगी। तो हो सके कस्में खाने से बचा करें। जब जहाँ पर कसम खाने की एकदम ज़रूरत पड़ जाए तो सिर्फ वहीं पर कस्में खाएं, बात बात पर कस्में ना खाएं। बाल बच्चों को गाली देने से। दोस्तों, जो माँ बाप अपने बच्चों को गाली देते हैं तो ऐसे घरों में तंगदस्ती मुफलिसी और गरीबी अपना डेरा जमा लेती है, यानी कि जिस घर में बच्चों को गालियां दी जाती हैं उस घर से बरकत उड़ जाती है और उस घर में गरीबी आने लगती है। नंबर 5, झूठ बोलना। दोस्तों, जो शख्स झूठ बोलता है उसके घर में गरीबी आती है। झूठों पर अल्लाह की लानत है। तो जो भी शख्स बात बात पर या ऐसे वैसे कामों में झूठ बोलता है तो उसके घर में गरीबी आने लगती है। दोस्तों, आइए अब हम आपको बताते हैं 2 ऐसे कामों के बारे में जिनको करने से दुआ कबूल नहीं होती। दोस्तों, बाज लोगों की शिकायत होती है कि हम दुआ तो बहुत मांगते हैं लेकिन हमारी दुआएं कबूल नहीं हो रही। हम सालों से बरसों से दुआ मांग रहे हैं, रो रो करके दुआ मांग रहे हैं, लेकिन हमारी दुआ कबूल नहीं हो रही। अगर दोस्तों आप इन 2 कामों में से कोई काम कर रहे हैं तो आपकी दुआ हरगिज़ कबूल ना होगी। नंबर 1,
حرام کا کھانا۔ دوستو جو شخص حرام کا کھاتا ہے تو اس کی کوئی بھی دعا قبول نہیں ہوتی ہے کہ ایک بار حضرت موسیٰ علیہ السلام کسی جنگل کے راستے سے گزر رہے تھے کہ وہاں پر ایک شخص اپنا دونوں ہاتھ پھیلائے گھٹنوں کے بل بیٹھا ہوا تھا اور خوب رو رو کر کے دعا مانگ رہا تھا۔ وہ شخص اتنا زیادہ اتنی شدت سے رو رہا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس پر رحم آ گئی اور انہوں نے اللہ تعالیٰ سے عرض کری کہ یا اللہ تو اس بندے کی دعا قبول کیوں نہیں کرتا؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اے موسیٰ اگر یہ شخص اپنے دونوں ہاتھوں کو اتنا بلند کرے کہ اس کے دونوں ہاتھ آسمان تک پہنچ جائیں تو بھی میں اس کی دعا قبول نہیں کروں گا۔ اے موسیٰ اگر یہ شخص اتنا روئے کہ روتے روتے مر جائے تو بھی میں اس کی دعا قبول نہیں کروں گا۔ اس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اے اللہ آخر اس نے ایسا کون سا کام کر دیا ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اے موسیٰ اس نے جو لقمہ کھایا ہے وہ حرام کا ہے، اس نے جو لباس پہنا ہے وہ حرام کی رقم کا ہے، اور اس کے گھر میں جو مال پڑا ہوا ہے وہ بھی حرام کا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو حرام کھانے والے کی دعا قبول نہیں ہوتی ہے۔ نمبر 2 درود پاک نہ پڑھنا۔ دوستو جو شخص دعا مانگنے سے پہلے اور دعا مانگنے کے بعد درود پاک نہیں پڑھتا ہے اس کی دعا قبول نہیں ہوتی کہ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو شخص دعا میں درود پاک کو شامل نہیں کرتا تو اس کی دعا زمین اور آسمان کے بیچ لٹکتی رہتی ہے، وہ قبول نہیں ہوتی۔ آئیے دوستو اب ہم آپ کو بتاتے ہیں 2 وقت ایسے ہیں جس وقت میں مانگی گئی دعا قبول ہوتی ہے، جس میں سے پہلا وقت ہے تہجد کا وقت۔ دوستو جو شخص تہجد کے وقت میں دعا مانگتا ہے تو اس کی دعا قبول ہو جاتی ہے۔ دوستو جو بھی شخص 3 بجے سے 5 بجے کے بیچ میں، یہ وقت آدھی رات کا وقت ہوتا ہے، اس وقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ 7ویں آسمان سے پہلے آسمان پر نزول فرماتا ہے اور فرماتا ہے کوئی دعا مانگنے والا کہ اس کی دعا قبول کی جائے، ہے کوئی فریاد کرنے والا کہ اس کی فریاد قبول کی جائے، ہے کوئی بخشش طلب کرنے والا کہ اس کو بخش دیا جائے، اور یہی چیز اللہ تبارک و تعالیٰ فجر کے وقت تک فرماتا رہتا ہے۔ تو تہجد کے وقت میں آپ دعا مانگیں، آپ کی دعا قبول ہوگی۔ اور دوسرا وقت ہے مغرب کی اذان سے پہلے۔ دوستو جب مغرب کی اذان ہونے والی ہوتی ہے تو اس وقت دن اور رات یہ دونوں وقت مل رہے ہوتے ہیں، تو ان دونوں وقت کے ملتے وقت اگر آپ دعا مانگیں گے تو آپ کی دعا رد نہیں ہوگی بلکہ آپ کی دعا قبول ہو جائے گی۔ دوستو اب ہم آپ کو بتاتے ہیں نماز قبول ہونے کی 2 نشانیوں کے بارے میں، جس میں سے پہلی نشانی ہے گناہوں سے بچنا۔ دوستو اگر آپ نماز پڑھ رہے ہیں اور آپ سوچ رہے ہیں کہ میری نماز قبول ہو رہی ہے یا نہیں، تو آپ اپنے اندر دیکھیں کہ جب آپ نماز پڑھتے ہیں اس کے بعد میں اگر آپ اپنے آپ کو گناہوں سے بچا رہے ہیں، جہاں پر گناہ ہو رہا ہے وہاں پر نہیں جا رہے، یا آپ کوئی بھی ایسا کام نہیں کر رہے جو گناہ والا کام ہے، آپ اپنے آپ کو گناہ سے بچا رہے ہیں، تو آپ سمجھ جائیے کہ آپ کی نماز قبول ہو رہی ہے۔ اور دوسری نشانی یہ ہے کہ جب آپ ایک نماز پڑھ لیں اور آپ کو دوسری نماز پڑھنے کی فکر ہونے لگے تو آپ سمجھ جانا کہ آپ کی نماز قبول ہو گئی۔ یعنی کہ دوستو آپ نے فجر کی نماز پڑھی اور پھر آپ کو ظہر کی نماز کی فکر ہونے لگی، یا تو آپ نے عصر کی نماز پڑھی اور آپ کو مغرب کی نماز کی فکر ہونے لگی، تو آپ سمجھ جانا کہ آپ کی نماز قبول ہو رہی ہے۔ آئیے دوستو اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ بسم اللہ پڑھنا کب حرام ہے۔ نمبر 1 حرام چیز کھانے سے پہلے، یعنی کہ دوستو کوئی چیز ایسی ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حرام قرار کر دیا ہے، یعنی کہ دین اسلام میں اس کو کھانا حرام ہے، جیسے کہ شراب، تو شراب پینے سے پہلے یا کوئی بھی چیز
کھانے سے پہلے جو حرام ہے بسم اللہ شریف پڑھنا حرام ہوتا ہے۔ نمبر 2، حرام کام کرنے سے پہلے، یعنی کہ دوستو آپ کوئی حرام کام کرنے جا رہے ہیں یا کوئی بھی حرام کام ہے جس کو آپ کرنے جا رہے ہیں اور اس کام کو کرنے سے پہلے بسم اللہ شریف پڑھنا حرام ہوتا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ تھی آج کی معلوماتی ویڈیو۔ آپ کو اس ویڈیو کے بارے میں کیا کہنا ہے کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اور بھی لوگوں تک شیئر کر دیجئے۔ تو دوستو ملتے ہیں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔